लश्करगाह में अमरीकियों ने बेपनाह बमबारी की है। तालिबान का जो बयान सामने आया है, क्लिनिक प्राइवेट डॉक्टरों के क्लिनिक्स पे, हॉस्पिटल पे, यूनिवर्सिटी पे, बाजारों में और घरों पर भी बमबारी हुई, अंधाधुंध जी बमबारी हुई है। और उन्होंने ये कहा है कि अमेरिका का स्याह चेहरा सामने आया है और अमेरिका एक्सपोज हो गया है। इतने सख्त अल्फाज जब से मुआहदा हुआ था कभी इस्तेमाल नहीं हुए थे। आज अफगानिस्तान की सरजमीन से पाकिस्तान की चौकी के ऊपर हमला हुआ, फायरिंग हुई। हारून, अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन ने अपनी सेना को तालिबान और पाकिस्तान की नापाक चाल, क्रूरता को खत्म करने का खुला आदेश दे दिया है। अफगान महिलाओं बच्चों के साथ हो रही क्रूरता पर अमेरिका ने जैसे ही अपनी फौज को तालिबानी पाकिस्तानी दहशतगर्द आतंकियों को मौत की नींद सुलाने की खुली छूट क्या दी। B-52 बॉम्बर ने 500 से ज्यादा तालिबानी और पाकिस्तानियों को मौत की नींद सुलाकर अड्डों को तहस नहस कर दिया है। तालिबान और पाकि आतंकियों की मौत से घबराए पाक ने मीडिया पर रोना धोना शुरू कर दिया है। अफगानिस्तान की हर गुजरते घंटे के साथ सूरत हाल मजीद कशीदा होती चली जा रही है। तालिबान ने मोस्टली ऐसे अहम हिस्से हैं और सरकारी इमारतें हैं जिनके ऊपर अपना कब्जा जमा लिया है, और इसके साथ साथ अमरीकी तैयारे मुसलसल कई ऐसे हिस्से हैं जहां पर अफगानिस्तान में तालिबान के ठिकानों पर बमबारी कर रहे हैं। इस सूरत अच्छा वहां पे लश्करगाह में अमरीकियों ने बेपनाह बमबारी की। तालिबान जो तालिबान का रद्द-ए-अमल है वो ये है, उन्होंने अपने बताया है, तालिबान का जो बयान सामने आया है, क्लिनिक प्राइवेट डॉक्टरों के क्लिनिक्स पे, हॉस्पिटल पे, यूनिवर्सिटी पे, बाजारों में और घरों पर भी बमबारी हुई, अंधाधुंध जी बमबारी हुई है। और उन्होंने ये कहा है कि अमेरिका का स्याह चेहरा सामने आया है और अमेरिका एक्सपोज हो गया है। इतने सख्त अल्फाज जब से मुआहदा हुआ था कभी इस्तेमाल नहीं हुए थे। सही देखिए ना, मुआहदे पे तो अमल ही नहीं हुआ। उन्होंने जो लिस्ट थी अफगान लीडरों की, जिन्हें अक़वाम मुत्तहिदा की लिस्ट में जिन्होंने दहशतगर्द करार दिया, जो कि दहशतगर्द नहीं थे, आज़ादी की जंग लड़ रहे थे, वो किसी हिसाब से दहशतगर्द नहीं थे। मेरा अमरीकी बला के प्रेशर में उनको दहशतगर्द मान लिया गया और दुनिया में मसाइल भी थे, हर कहीं इंतहापसंद तंजीमें थी, हालात इसके लिए साजगार थे कि उनको फहरिस्त से निकालना था, उसको फहरिस्त से नहीं निकाला गया, कैदियों को रिहा नहीं किया गया, ठीक है। और जिस अफरा तफरी में अमेरिका निकला है वो तो सबके सामने है, बिल्कुल ऐसा ही है। अच्छा, सवाल ये है कि क्या ये उसकी जिम्मेदारी नहीं थी कि वहाँ अमन की ज़मानत के लिए कुछ करता, पड़ोसियों से बात करता? कोई बात नहीं की, कोई बंदोबस्त नहीं किया। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि अमेरिका और उसका हलीफ इंडिया जो अशरफ गनी के पीछे खड़े हैं वो बदअमनी चाहते हैं। अमेरिका इंडिया की बदअमनी चाहता है या अशरफ गनी की हुकूमत चाहता है, बदअमनी चाहता है, इसलिए कि अफगान सरजमीन को वो पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल करता था दहशतगर्दी के लिए, ठीक है। सी पैक का मतलब ये है कि एक नई दुनिया वजूद में आएगी। वो चाहते हैं कि यहाँ बदअमनी रहे, यहाँ वो बैठे रहें, यहाँ से वो ईरान पे भी निगाह रखें, पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम से उन्हें बहुत तकलीफ है, उस पर भी निगाह रखें। पाकिस्तान से तो वही चाहते हैं ना कि भारत की बालादस्ती मान ले, कश्मीर को भूल जाए, एटमी प्रोग्राम को तर्क करे, सिक्किम और भूटान बन जाए। ईरान पे भी वो दबाव रखना चाहते हैं। चीन के खिलाफ तो वो ऐलान कर चुके हैं अगले 20 साल वक्फ हैं चीन को कंटेन करने के लिए। सही। उसी के लिए भारत पे इतनी नवाजिशात है ना, इसीलिए तो वो इमरान खान को उसने फ़ोन नहीं किया और ये कहा कि जी वो और भी कईयों के नहीं किया, और कई पाकिस्तान और कई मुल्कों में तो शामिल नहीं होता, ठीक है। पाकिस्तान बहुत अहम है। अच्छा, बदअमनी चाहते हैं वो कि यहाँ खाना जंगी रहे। अच्छा, अब मैं ये ज़रूरी नहीं है कि काबुल पे वो कब्ज़ा कर ले आसानी के साथ, यानी सूबों पे भी और फिर काबुल पे भी। लगता ऐसा है कि कई महीने खाना जंगी रहेगी, ठीक है। लेकिन हारून साहब, अगर कोई भी दूसरा मुल्क इस किस्म की बमबारी कर रहा होता या इस तरह अवाम की जान को खतरे में डाल रहा होता, उन पे फायरिंग हो रही होती, बमबारी, उनको मारा जा रहा होता, तो बड़ी पाबंदियां इस तरह के मुल्कों पर लगती, अमेरिका पे क्यों नहीं लग सकती? सलामती कौंसिल की मीटिंग हो रही होती, उस पर पाबंदियां लगती, दुनिया भर में उसकी मजम्मत हो रही होती, ये सबको नजर आ रहा है, इस पे क्यों नहीं है? मीडिया चीख रहा होता। चूंकि ये अमेरिका है इसलिए उसके लिए जायज़ है, चूंकि उनके लिए टेररिस्ट है, ये हुर्रियत पसंद नहीं है। भाई उनका मुल्क है, उस पर आपने कब्जा किया है, वहां आपने अपनी शिकस्त तस्लीम कर लिया है, आप वापस जा रहे हैं और उस पर शहरियों पे बमबारी, अस्पताल, क्लिनिक, यूनिवर्सिटी। ठीक है।
ایک ہارون صاحب یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ پاکستان کے اوپر الزام لگایا جا رہا ہے کسی خاص ایک گروپ کی حمایت کر رہا ہے افغانستان میں، چاہے وہ افغان گورنمنٹ اور طالبان دو گروپ سے اس وقت چل رہے ہیں۔ الزام تو کوئی بھی لگایا جا سکتا ہے، اس الزام کا ثبوت کیا ہے؟ آپ کا تجزیہ کیا کہتا ہے؟ انہوں نے کہا کس کی حمایت کہ ہم نے ایک پاکستانی افسر کو مار ڈالا ہے، اس پاکستانی افسر کا چہرہ ہے، اس کی ایک تصویر بن سکتی ہے، وہ تصویر جاری کی جا سکتی ہے، وہ آئیڈینٹیفائی ہو سکتا ہے۔ اور وہ وہاں عمران خان نے کہا کہ 3 لاکھ تو افغان فوج ہے اور امریکی طیارے ہیں، ابھی انٹرویو میں انہوں نے کہا۔ تو یہ جو آدمی یہاں سے جو الزام لگایا جا رہا ہے کہ 1500 آدمی داخل ہو گئے، اس نے کہا 1500 2000 3000، تو وہ 3 لاکھ کی فوج اور امریکہ کی ساری قوت اور اشرف غنی کی انتظامیہ، وہ ساری اس کے سامنے بے بس ہے۔ ایک بچہ بھی جانتا ہے کہ وہ ایک داخلی تحریک ہے، وہ وہاں سے اٹھی ہے، 20 سال انہوں نے جنگ کی ہے، پاکستان کی مدد کی انہوں نے کیا ضرورت ہے؟ چائنا اور رشیا کی کتنی امپورٹنس ہے طالبان کے ساتھ تعلقات کے حوالے سے کہ انہیں قائم کرنا ہوں گے آئندہ آنے والے وقتوں میں، جو کہ ان کے لیے فائدہ مند ثابت ہوں گے؟ ظاہر یہ ہے کہ نہ صرف چائنا اور پاکستان، وسط ایشیا کے ازبکستان، تاجکستان، خود روس، سینٹرل ایشیا کی ریاستیں، ایران، پاکستان، چین، یہ چونکہ سرحدی علاقوں میں تو آلریڈی وہ ویسے ہی وہ مطلب ان کی گرفت ہے۔ ہمارا تو چمن کو والا بارڈر جو ادھر سے پین بولتے کہ ادھر چمن ہے، انہوں نے بند کر دیا ہے، اور نہ صرف بند کر دیا ہے بلکہ پاکستانیوں سے کہا ہے کہ آئیڈینٹیفیکیشن کی پرواہ نہ کریں، جو افغانی آنا چاہتے ہیں آنے دیں۔ ٹھیک، صرف یہی نہیں ہوگا کہ وہ بے دست و پا ہوں گے اس لیے کہ باہر سے کچھ آ نہیں سکے، ٹیکس وصول کون کرے گا؟ جو سرحدوں پہ وہی ٹیکس وصول کرے گا نا۔ ویسے تو ان بیچاروں پہ دوہرا بوجھ پڑے گا، اگر وہ ان شہروں میں کے اندر داخل ہوں گے، جا کے سامان لے کے کابل میں جائیں گے تو دوسری دفعہ دینا پڑے گا، لیکن طالبان بہت محدود ٹیکس وصول کر رہے ہیں۔ مہاجرین کے حوالے سے کیا پالیسی؟ یہ جو سارے ملک ہیں ان کو کوئی نہ کوئی ارینجمنٹ طالبان کے ساتھ کرنا ہوگا، اس لیے کہ سیکورٹی کے پرابلم تو پیدا ہوں گے۔ مثلا سینٹرل ایشیا میں جو ایسی تنظیمیں ہیں جو حکومتوں کے خلاف بغاوت کر سکتی ہیں، ٹھیک ہے، ان کے لیے روسیوں نے کہا ہے، جو وہاں جو کچھ چھپ رہا ہے روسی میڈیا میں، وہ یہ ہے کہ محدود مدد کی جائے گی ازبکستان کی اور تاجکستان کی۔ یہ اس کا مطلب یہ ہے، جو اس سے نتیجہ اخذ کیا جا رہا ہے وہ یہ ہے کہ فوج نہیں بھیجیں گے، فضائی مدد دے سکتے ہیں اور اسلحے سے مدد دے سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، ٹھیک۔ یہ چین کے ساتھ ان کی آلریڈی بات چیت ہو چکی، ایران کے ساتھ بات ہو چکی۔ ایران جو ہے وہ لازمی طور پر ہزارہ جات کے لیے ان سے بات کرے گا، ایک میٹنگ پہلے بھی ہو چکی ہے، جی یاد ہے۔ تو ہر ایک کو کوئی ارینجمنٹ کرنا ہوگا۔ اب آپ نے کیا پوچھا؟ مہاجرین کے حوالے سے ہارون صاحب، دنیا کا بہت پریشر آئے گا، پاکستان سے کہا جا رہا ہے، آلریڈی کہا گیا ہے کہ وہ اپنی سرحدیں مہاجروں کے لیے کھولے۔ تو پاکستان کی پالیسی یہ ہے، یہ بین الاقوامی قانون ہے، پاکستان کی پالیسی یہ ہے کہ منیمم نقصان ہو، کم از کم مہاجر آئیں۔ اول تو یہ ہے کہ سرحد کے پرلی طرف وہیں ان کے لیے بندوبست کر دیا جائے، ٹینٹ وینٹ لگا دیے جائیں، اچھا، پانی دے دیا جائے، انہیں خوراک مہیا کر دی جائے۔ اگر وہ پاکستان کے اندر داخل ہوتے ہیں تو ایرانی ماڈل پر عمل کیا جائے، یعنی سرحد کے قریب ترین علاقے میں کیمپ لگا دیے جائیں اور ان کو بخاردار تاروں سے محفوظ کر دیا جائے، انہیں اشیاء ضرورت فراہم کر دی جائیں، یعنی کھانا اور پانی، ٹھیک، اور بہت سی ظاہر ہے ایمرجنسی میں اور تو سہولتیں آپ مہیا تو انہوں نے نہیں کر سکتے، لیکن آپ روک نہیں سکتے۔ بین الاقوامی قانون یہ ہے کہ کسی کی جان خطرے میں ہے، یہ تعداد پہلے کہا جا رہا تھا کہ 4 سے 6 لاکھ ہو سکتی ہے، اب یہ کہا جا رہا ہے کہ 7 سے 8 لاکھ بھی ہو سکتی ہے۔ ٹھیک، آپ کو یہ گوارہ کرنی ہوگی۔ آج افغانستان کی سرزمین سے پاکستان کی چوکی کے اوپر حملہ ہوا، فائرنگ ہوئی ہارون صاحب۔ اشرف غنی رہے گا نہیں، یہ تو دیکھا نا، یہ فرسٹریشن کی علامت ہے نا، رہے گا نہیں وہ۔ اشرف غنی ان حالات میں کیسے حکومت کر سکتا ہے کہ ہر روز ایک شہر کے گرنے کی خبر آتی ہے؟ امریکہ اور وہ اس کی پشت پہ کھڑے ہوئے ہیں نا، تو اس کو ڈیلے کر سکتے ہیں نا۔ 40 برس ہم نے تکلیف اٹھائی ہے ان کے ساتھ، وہ بیچارے تو خیر بہت مصیبت سے گزرے، عذاب سے گزرے، قیامت صغریٰ سے گزرے۔ ہمارے بھی تو 60-70 ہزار آدمی شہید ہوئے، ہماری بھی تو معیشت متاثر ہوئی، ہمارے ہاں بھی تو ٹیررزم نے فروغ پایا، انتہا پسند تنظیمیں پیدا ہوئیں، لا تعداد پیچیدگیاں پیدا ہوئی، سوشل فیبرک تباہ ہوا، معاشرہ تقسیم ہوا۔ اب ہم نے یہ ساری قیمت ادا کرنے کے بعد اب ہم سے یہ کہا جا رہا ہے کہ اشرف غنی کی مدد کرو،
اور ہم یہ کہہ رہے ہیں، عجیب و غریب بات ہے، میں جب یہ جملہ سنتا ہوں مجھے بڑا تعجب ہوتا ہے کہ ہم طاقت کے ذریعے طالبان کے قبضے کی حمایت نہیں کریں گے۔ ہاں، اگر افغان عوام اسے قبول کر رہے ہیں، انہیں 70-80% لوگوں کی حمایت حاصل ہو رہی ہے، ساتھ ہی ہم یہ کہتے ہیں ہم فریق نہیں ہیں۔ اگر ہم فریق نہیں ہیں تو اس بات سے تو اشرف غنی کی حمایت کا پہلو نکلتا ہے، یہ مغرب کا پریشر ہے۔ پاکستان پہ چونکہ آسانی سے آپ کو IMF سے پیسے لینے ہیں، اور آپ امریکی لابی بڑی طاقتور ہے، میڈیا میں ہے، وزارت خارجہ میں ہے، بزنس مین میں ہے، دیکھتے ہی مغرب کی طرف ہیں، چین کی طرف تو انہیں سمجھ ہی نہیں آ رہی نا۔